بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو اسلامک وظیفہ آفیشیل چینل. آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں آپ چینل پر بتائے گئے وظائف سے فائدہ حاصل کر رہے ہوں گے. آج میں آپ کو سورہ کیف کے کچھ خواص بتاؤں گا. سورہ کیف مکی سورت ہے اور اس میں 110 آیات ہیں اور اس میں 12 رکوع ہیں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ دشمن کی زبان بندی، رفع غربت، ظالم سے نجات، حفاظت حمل، اس کے لیے سورہ کیف بہت زیادہ مؤثر ہے. ایک بزرگ کا قول ہے کہ خلاصی قرض کے لیے جو شخص نماز جمعہ کے بعد مسجد میں بیٹھ کر اس سورت کو ایک مرتبہ خلوص دل سے پڑھ لے اور اس کے بعد سجدہ ریز ہو کر اللہ کے حضور خلاصی قرض کے لیے دعا کرے تو انشاءاللہ عزوجل اس کی دعا قبول ہوگی. اور جب تک قرض اترنے کی صورت نہ بنے اس وقت تک ہر جمعہ یہ سورت لگاتار پڑھتا رہے. حفاظت حمل کے لیے عورت کو چاہیے کہ 40 روز تک بعد نماز فجر اس سورت کو پڑھے، انشاءاللہ اس کا حمل محفوظ رہے گا. اگر کوئی شخص غربت کا شکار ہو، اس کی روزی کا کوئی ذریعہ نہ بن رہا ہو تو اسے چاہیے کہ 11 روز تک اس سورت کو بعد نماز عشاء پڑھے، انشاءاللہ اس کی روزی میں فراخی ہوگی. اگر کوئی مرد یا عورت ایک مہینے میں ایک مرتبہ اس سورت کو پڑھ کر پانی پر دم کر کے اپنے مکان کی چھت کے چاروں کونوں پر چھڑک دے تو اس کا مکان آسیب، جنات، بھوت اور شیاطین سے محفوظ رہے گا. الغرض اس سورت کے بے پناہ فوائد ہیں اور جس ارادہ کے پیش نظر اس سورت کی تلاوت کی جائے تو اللہ اپنی رحمت سے وہ ارادہ پورا کر دے گا. رضائے الہی کی خاطر اس سورت کو ایک مرتبہ روزانہ پڑھنے سے ایمانی قوت میں اضافہ ہوتا ہے اور دل منور ہوتا ہے. دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو سورہ کیف کے خواص کو مد نظر رکھتے ہوئے عادت بنا لینی چاہیے کہ اس سورت کی روز تلاوت کریں اور اس وظیفہ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اور اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلد از جلد سبسکرائب کر لیں. مجھے بھی آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور آپ کے لیے نئی نئی ویڈیوز لے کر حاضر ہوتا رہوں گا. تو آپ اس چینل سے بندے رہیں اور لگاتار روزانہ نئی ویڈیو دیکھنے کے لیے اس چینل کا وزٹ ضرور کریں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.